बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10वीं क्लास के तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आपकी सेहत अच्छी होगी। अजीज साथियों, पिछले लेक्चर में हमने मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, इस नज़्म के तदरीसी मकासद पढ़े, मुश्किल अल्फाज के मानी और इशार की तशरीह पढ़ी। आज के इस लेक्चर में हम इस नज़्म की मश्क देखेंगे। आइए अब लेक्चर का आगाज करते हैं। अजीज साथियों, उर्दू किताब सफ़ा नंबर 119 पर आज हम मश्क पढ़ेंगे। इसमें सवाल नंबर 1 है, मंदरजा झेल सवालात के जवाब तहरीर कीजिए। ये 5 सवालात आप सामने देख सकते हैं। आइए अब इनके जवाबात देखते हैं। जी प्यारे साथियों, पहले सवाल में ये पूछा गया था कि मीर अनीस ने पहले बंद में जुबान को किस चीज़ से तशबीह दी है। पहले बंद में जुबान को शमा से तशबीह दी है। दूसरे सवाल में दूसरे मद में नहर के लब से क्या मुराद है। नहर के लब से मुराद नहर के किनारे हैं। शायर के बयान के मुताबिक दरियाए फुरात के पानी पर धूप का क्या असर हुआ। दरियाए फुरात का पानी धूप से खोल रहा था। शायर के बयान के मुताबिक दरियाए फुरात के पानी पर धूप का ये असर हुआ कि वो खोल रहा था। चौथा सवाल है, शायरी में मीर अनीस की वजह शोहरत क्या थी। उनकी वजह शोहरत मरसिया निगारी है। पांचवा सवाल, हैयत के एतबार से इस नज़्म को क्या कहेंगे। हैयत के एतबार से ये नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, ये एक मसदस है। सवाल नंबर 2 को देखते हैं। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत का मतन मद्देनजर रखकर दुरुस्त जवाब पर ठीक का निशान लगाए। अजीज साथियों, आप नज़्म को पढ़ते हुए इन सवालात के जवाबात खुद से तलाश कर सकते हैं और ये सवाल आप खुद से हल कीजिए। सवाल नंबर 3 में मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत में जिन जानदारों का जिक्र आया है, इनके नामों की फहरिस्त तैयार कीजिए। अजीज साथियों, सामने आप सवाल नंबर 3 का जवाब देख सकते हैं। 4 पाए मछलियाँ, आहू, चीते, शेर, नहिंग यानी मगरमच्छ, इन जानवरों का जिक्र इस नज़्म में बार बार आया है। अजीज साथियों, सवाल नंबर 4 में दिए गए अल्फाज के मुतरादिफ तहरीर करें। आइए अब ये देखते हैं। आफ्ताब का मुतरादिफ है सूरज। पहले मैं ये बताती चलूँ कि मुतरादिफ उन अल्फाज को कहते हैं जो हम मानी हों, यानी इन अल्फाज के साथ मिलते जुलते हम मानी अल्फाज मुतरादिफ अल्फाज कहलाते हैं। आफ्ताब का मुतरादिफ यानी इसका हम मानी सूरज, मस्कन ठिकाना, शजर दरख्त, आहू हिरन, गर्दाब भंवर, माही मछली। सवाल नंबर 6 क्वेश्चन में दिए गए अल्फाज से दुरुस्त लफ्ज़ का इंतखाब करके खाली जगह पुर कीजिए। आप नज़्म को सामने रखते हुए बासानी ये सवाल हल कर सकते हैं। ये एक इंतहाई आसान सवाल है। अजीज साथियों, सवाल नंबर 7 में दिए गए अल्फाज को आज जुमलों में इस्तेमाल करना है। ये तलबा व तालिबात सवाल खुद से हल करें। अब इस मश्क के ग्रामर के हिस्सा की तरफ बढ़ते हैं। इस्तारा से क्या मुराद है। इस्तारा के लफ्जी मानी है उधार लेना, यानी उधार लेना के हैं। और इल्मे बयान की इस्तिलाह में जब हम कोई चीज़ किसी से उधार लेते हैं, कुछ देर के लिए मुस्तार लेकर दूसरी चीज़ के लिए हम उसको इस्तेमाल कर लें, तो वो इस्तारा कहलाएगा। जैसे माँ ने कहा, मेरा चांद स्कूल से आ गया है, यानी माँ ने यहाँ चांद का लफ्ज़ अपने बेटे के लिए उधार लिया है, उधार लेकर इसको इस्तेमाल किया है। उसने ये नहीं कहा कि मेरा बेटा स्कूल से आ गया, बल्कि उसने चांद का लफ्ज़ प्यार में इस्तारा के तौर पर इस्तेमाल किया अपने बेटे के लिए, इसलिए यहाँ पर चांद एक इस्तारा है। माँ ने कहा, मेरा चांद स्कूल से आ गया। दूसरी मिसाल देखते हैं। बाप ने कहा, मेरा बेटा रुस्तम है। किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है। इन जुमलों में चांद को बेटे को रुस्तम और बहादुर इंसान को शेर कहा गया है, यानी चांद, रुस्तम और शेर के अल्फाज मुस्तार लेकर यानी उधार लेकर बच्चे, बेटे और बहादुर इंसान के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। उसके बाद है अरकाने इस्तारा।
ارکان رکن کی جمع ہے، یعنی استعارہ کے اس کے آگے کیا کیا ارکان ہیں یا کیا حصے ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 مستعار لہ، یعنی جس کے لیے لفظ مستعار لیا جائے یعنی ادھار لیا جائے۔ اوپر کی مثالوں میں بچہ، بیٹا، بہادر انسان، یہ سب مستعار لہ ہیں، یعنی ان کے لیے لفظ ادھار لیے گئے۔ نمبر 2 مستعار منہ، یعنی جس سے لفظ ادھار لیا جائے۔ چاند، رستم اور شیر ہم نے ادھار لیے اور یہ مستعار منہ کہلائیں گے۔ وجہ جامع، وجہ جامع سے مراد مستعار لہ اور مستعار منہ کے مابین یعنی ان کے درمیان مشترک صفت جو ہوگی، یعنی مشترک کا مطلب ایک جیسی، صفت کا مطلب خوبی، مشترک جو پائی جائے گی وہ وجہ جامع کہلائے گی، وجہ جامع کہلائے گی۔ اوپر کی مثالوں میں خوبصورتی، یعنی چاند جیسا خوبصورت ہے بیٹا، تو خوبصورتی ان میں وجہ جامع ہوگی۔ اس کے بعد بہادری وجہ جامع ہوگی۔ اس طرح مستعار لہ اور مستعار منہ میں تشبیہ کا تعلق ہوتا ہے۔ استعارے میں مستعار لہ حقیقی نہیں بلکہ مجازی معنی دیتا ہے۔ اس کے بعد آگے ہے مجاز مرسل، یعنی اگر کسی لفظ کو حقیقی کے بجائے مجازی یعنی غیر حقیقی معنوں میں استعمال کیا جائے اور دونوں میں تشبیہ کے علاوہ کوئی تعلق ہو تو وہ مجاز مرسل کہلاتا ہے۔ اس کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں، آئیے پہلی مثال دیکھتے ہیں۔ انسان کی زندگی 4 دن کی ہے، اس میں جز بول کر کل مراد لی گئی ہے، یعنی انسان، کوئی بھی انسان، اس کی زندگی 4 دن کی ہے۔ 4 دن سے مراد مطلب یہ ایک محاورتاً غیر حقیقی یا مجازی معنی استعمال ہوا ہے۔ حقیقتاً انسان کی زندگی عام طور پر کئی سالوں پر مشتمل ہوتی ہے، یعنی انسان کی زندگی میں کئی سال آتے ہیں، اس لیے 4 دن کی صرف زندگی نہیں ہوتی۔ یہاں پر صرف 4 دن جز بولا گیا ہے اور کل مراد لی گئی، یعنی پوری زندگی کو تشبیہ دی گئی ہے۔ انسان کی زندگی 4 دن کی ہے، یہ جز بولا گیا اور پوری زندگی سے مراد لے لی گئی۔ اسی طرح دوسری مثال میں حکیم صاحب نے نبض پر ہاتھ رکھ کر مرض کی تشخیص کر دی، یہاں پر کل بولا گیا ہے لیکن جز مراد لی گئی ہے۔ نبض پر ہاتھ نہیں رکھا جاتا بلکہ صرف 3 انگلیاں رکھی جاتی ہیں۔ ہاتھ یعنی کل بولا گیا، پورا ہاتھ بولا گیا، لیکن مراد کیا لی گئی؟ جز کی۔ اس لیے یہاں پر بھی لفظ کو حقیقی کے بجائے مجازی معنوں میں استعمال کیا گیا ہے۔ برسے کا آج خوب دھواں دھار ابر ہے، یعنی یہاں سبب ابر بول کر مسبب پانی مراد لیا گیا، یعنی بہت زیادہ پانی برسے گا۔ مجھے کہنا ہے کچھ اپنی زبان میں، یہاں آلہ یعنی زبان بول کر چیز لی گئی، بولی مراد لی گئی ہے اور یہ آلہ بنایا گیا۔ اب آپ نے دیکھا کہ اس میں 4 دن اور ہاتھ، یہ وہ لفظ تھے جو حقیقی کے بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہوئے۔ اسی طرح یہ مجاز مرسل کی مثالیں ہیں۔ عزیز ساتھیو، ابھی آپ نے تشبیہ، استعارہ، ارکان استعارہ اور مجاز مرسل کے بارے میں تفصیل سے پڑھا۔ اب سوال نمبر 8، اس نظم میں سے تشبیہ، استعارہ اور مجاز مرسل الگ کر کے لکھیں۔ تشبیہ کون کون سی ہوگی؟ مثل شمع، زباں، کالا، شب، خیمے، حبابوں، پگھل، موم، چہرہ مدکوب، پتے، یہ سب تشبیہات ہیں۔ اس کے بعد استعارہ یعنی ادھار جو لیا گیا۔ خود نہر الکما کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، اڑتی تھی خاک، خشک تھا چشمہ حیات کا۔ اس کے بعد مجاز مرسل میں رن کی زمیں تو سرخ تھی اور زرد آسماں، گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر۔ اور اسی طرح سے دیگر استعارہ اور مجاز مرسل طلباء و طالبات خود سے تلاش کر کے لکھیں گے۔ اور اس کے بعد آ جاتے ہیں سوال نمبر 9 کی طرف۔ درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔
پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ متضاد کا مطلب ہے الٹ، یعنی اس لفظ کا الٹ کیا ہوگا۔ روز کا الٹ وقفے سے حیات موت، آفتاب ماہتاب، کانٹا پھول حیات موت، سیاہ سفید، سبزہ زار ریگے زار، شرر فشاں برفیلا یا ٹھنڈا۔ اس کے بعد اس نظم کا آخری سوال یعنی اس مشق میں آخری سوال نمبر 10 ہے۔ نظم کو غور سے پڑھیں اور ہر بند کے قافیے لکھیں۔ قافیہ میں آپ کو پہلے کئی دفعہ بتا چکی ہوں کہ ایسے الفاظ جن کی آوازیں ملتی ہوں ہم آواز الفاظ قافیے کہلاتے ہیں، جیسے مثال الف میں بیاں، زباں، الما، آسماں۔ اسی طرح یہ سامنے آپ مثالیں دیکھ سکتے ہیں، تب، شب، لب، سب، شام، فام، خام، مقام، چنار، زار، دار اور دیگر قافیے آپ خود سے تلاش کیجئے۔ پیارے ساتھیوں، آج کے اس لیکچر میں ہم نے نظم میدان کربلا میں گرمی کی شدت کی مشق تفصیل سے پڑھی اور گرامر کا کچھ اہم حصہ ہم نے آپس میں شیئر کیا یا اس کو تفصیل سے پڑھا۔ امید ہے آپ کو لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی، دوسرے بچوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کیجئے۔ اس مشق کو یہ ایک انتہائی اہم نظم ہے، اس نظم کو بہت اچھے طریقے سے تیار کیجئے، اس کی مشق کو تیار کیجئے۔ اپنا خیال رکھیے، شکریہ، اللہ حافظ۔